बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल गुमन आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर है। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि फैसल गुमन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ अपनी फ़ीडबैक से भी नवाजें। नाज़रीन, आपने देखा कि आज के दिन में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कुछ डेवलपमेंट सामने आई और कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स की तरफ से इलेक्शन सिंबल गलत अलॉट होने के हवाले से आज बातें सामने आईं। और फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि चूँकि अब बैलेट पेपर्स की छपाई का प्रोसेस शुरू हो चुका है, 3 प्रिंटिंग प्रेसेस से बैलेट पेपर्स छप रहे हैं, टाइम थोड़ा है, तो उन्होंने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और रिटर्निंग ऑफिसर्स को यह हदायत जारी की कि जो है अब चेंज ना किया जाए, इलेक्शन सिंबल इलेक्टोरल सिंबल जो है, इंतखाबी निशान जो अलॉट हो चुके हैं वो तब्दील ना किए जाएं। लेकिन हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, बिलावल भुट्टो की तरफ से भी ये बात आई कि उनके जो कैंडिडेट्स हैं उनको पंजाब में सिंबल्स जो हैं वो सही नहीं दिए गए, और उन्होंने ये कहा जी कि इसमें PMLN की साजिश है, ये उनके प्रेशर पे है। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं पंजाब और KP से, उन्होंने भी यही शिकायत की, जिसके ऊपर जो है हाई कोर्ट्स में केसेस भी शुरू हो गए। और आज हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर अपनी फिर जारी की एक स्टेटमेंट, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर ये इलेक्शन सिंबल्स के ऊपर कुछ केसेस में डिले आ जाता है तो कुछ फिर कॉन्स्टिट्यूंसीज जो हैं, हलकों में जो इलेक्शन है वो डिले होने का ख़तरा है। अच्छा, दूसरी तरफ हमने देखा कि KP में ख़ास तौर पे आज फैसला हुआ है कि 5000 के करीब फ्रंटियर कांस्टेबलरी जो है वो अपना डिप्लॉय की जाएगी बॉर्डर के साथ, चूँकि कुछ कैंडिडेट्स के ऊपर हमले हुए हैं और एक इलेक्शन कैंडिडेट जो है KP के अंदर वो उसकी डेथ भी हुई है। तो सिक्योरिटी के हवाले से सिंध के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने भी काफ़ी रेज़ किए हैं अपना रिजर्वेशंस के, जो इंतखाबी प्रोसेस के दौरान जो कैंडिडेट्स निकलते हैं अपने इलेक्शन के हवाले से कि अपना कैंपेन के हवाले से, उनको टारगेट किया जा रहा है। और उन्होंने एक बाकायदा लेटर लिखा है IG सिंध और DG रेंजर सिंध को कि इस हवाले से जो कैंडिडेट्स हैं इलेक्शन के में मुख्तलिफ पार्टियों के, जिनको थ्रेट है, उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। फिर हमने देखा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने आज रेगुलर अपॉइंटमेंट कर दी है। चीफ सेक्रेटरी जो हैं, पिछले जो सेक्रेटरी थे उमर हमीद, उनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया और नए चीफ सेक्रेटरी जो हैं वो अपॉइंट हो गए हैं, आसिफ हुसैन साहब और डॉक्टर आसिफ हुसैन। और इसी तरह अपना चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से कुछ सूबों में इलेक्शन कमिश्नर्स भी अपॉइंट किए गए हैं। और हमने देखा कि अब इस वक्त बैलेट पेपर्स की छपाई का प्रोसेस भी चल रहा है और हम अब जो है बड़ी तेज़ी से 8 फरवरी के इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, डिस्पाइट कुछ ना कुछ ये प्रॉब्लम्स चल रही हैं इस वक्त। लेकिन मुझे यूँ ही लगता है, जैसे मैं अपने पहले व्लॉग्स में भी आपके साथ डिस्कस कर चुका, कि इलेक्शंस जो हैं उनको टाइम पे होना ज़रूरी है। और सुप्रीम कोर्ट और सदर पाकिस्तान, इन्होंने मिल के एक डेट दी थी इलेक्शन की, जिसको अब सब लोग देख रहे हैं कि इलेक्शन होने चाहिए। ये जो गैर यकीनी की सूरत हाल थी कि इलेक्शन जो है वो लेट हो रहे हैं या लेट किए जा रहे हैं, अभी तक उन ख़दशात जो इलेक्शन के डिले होने के हवाले से ख़दशात हैं वो हैं तो हैं, मतलब बिल्कुल एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन जिस तरह की अब तैयारियाँ और जिस तरह की एक्टिविटी रोज़ाना की बेसिस पे हम देख रहे हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से और निगरान हुकूमत की तरफ से, तो और जिस तरह अब इंतखाबी जलसे भी चल रहे हैं, बड़े एक्टिवली चल रहे हैं, PMLN भी कर रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी कर रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कर रही है। ये अलग बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लीडर्स जो इस वक्त इलेक्शन में उतरेंगे उनमें कुछ तजाद भी पाया जा रहा है। कुछ चूँकि इमरान खान साहब जो हैं वो ऑलरेडी जेल में हैं, तो और इसी तरह शाह महमूद कुरैशी भी जेल में हैं, तो कुछ डिफरेंसेस क्रिएट हुए हैं सेंट्रल लीडरशिप के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैंपेन के हवाले से। तो उसमें अब देखना होगा कि वो ये जो डिफरेंसेस हैं उनको किस तरह ओवरकम करते हैं। तो अब जो मेरे आज व्लॉग करने का मकसद ये है कि मुझे यूँ लगता है कि आज की सिनेरियो को सामने रखते हुए कि हम इलेक्शन की तरफ से जाएंगे। इलेक्शन तेज़ी से जो एक प्रोसेस चल रहा है इलेक्शन होने का, वो
ہمیں نظر آتا ہے. جہاں الیکشنز کی تیاریاں جاری ہیں، ساری پارٹیاں اس وقت سیاسی میدان میں اتری ہوئی ہیں اور اپنی اپنی کیمپینز کر رہی ہیں. ادھر جو بیٹ سمبل تھا جس کے اوپر سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور الیکشن کمیشن کی اپیل کو ایکسیپٹ کیا گیا سپریم کورٹ کی طرف سے، اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں بیرسٹر غور، انہوں نے اعلان کیا کہ تمام تر تحفظات کے باوجود بلے کے نشان پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر نظر ثانی میں جائیں گے. یہ وہ اب اس دن سے، یہ 2 دن سے یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ نظر ثانی کی اپیل میں جائیں گے. اب دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ آج سینیٹر لطیف کھوسہ جو فارمر سینیٹر تھے لطیف کھوسہ، جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں، آج وہ پیش ہوئے اپنا سپریم کورٹ میں. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو کہا جی کہ آپ یہاں سے باہر نکل کے ہمارے خلاف باتیں کرتے ہیں، ایک طرف آپ ہمارے خلاف باتیں کرتے ہیں یعنی سپریم کورٹ کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور دوسری طرف ہم ہی سے انصاف مانگتے ہیں. تو یہ ڈول سٹینڈرڈز کے والے سے جو ہے وہ بات کی انہوں نے. اب بات یہ ہے کہ یہ جو ریزرویشنز ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، الیکشن سمبل نہ ملنا بیٹ کا، اور اس کے بعد پھر مختلف سمبلز الاٹ تو کیے گئے پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً 90% جو لیڈرز ہیں جو جیل سے باہر ہیں اور وہ اپنے اپنے کیس لڑ کے الیکشن ٹریبیونلز میں، اور اس کے بعد وہ اب الیکشن میں اتر رہے ہیں اور الیکشن لڑیں گے. کچھ جیل میں بھی ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب جیسے جو الیکشن لڑیں گے. تو اب پی ٹی آئی بھی الیکشن میں جا رہی ہے لیول پلینگ فیلڈ کی، انہوں نے پٹیشن ویسے ہی نکال دی سپریم کورٹ سے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشنز جو ہے اس کے لیے ساری سیاسی پارٹیاں تیار ہیں مینٹلی کہ ہم نے الیکشن میں اترنا ہے، چونکہ الیکشن آلریڈی لیٹ ہو گئے ہیں. تو اب جیسے تیسے کر کے اس وقت ساری پارٹیوں کی یہ اوبلیگیشن ہے کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سپورٹ کریں اور نگران حکومت انشور کرے کہ الیکشن کمیشن جو بار بار سٹریس کر رہا ہے کہ الیکشنز جو ہیں وہ 8 فروری کو ہونے چاہیے، اس حوالے سے جتنے اقدامات ہو سکتے ہیں وہ کرے. ایسی قوتیں جو الیکشن نہیں کروانا چاہتی ان کو شٹ اپ کال دی جائے، اور سپریم کورٹ میں جو کیسز پاکستان تحریک انصاف کے ایسے چل رہے ہیں جو الیکشن سے ریلیٹڈ ہیں، ان میں اب پاکستان تحریک انصاف کو تھوڑا سا یہ ریلائز کرنا چاہیے کہ اب ٹائم کم ہے. تو ٹائم کم ہونے کی وجہ سے اب الیکشن کی تیاریاں کریں، نہ کہ اب اپنے مختلف کیسز لے کے مختلف ہائر کورٹس میں یا سپریم کورٹ میں جائیں. اب جو بھی فیصلہ ہونا ہے وہ عوام نے کرنا ہے، وہ عوام جس کو چاہے گی ووٹ دے گی. وہ پی ایم ایل این ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، یا وہ پی ٹی آئی ہے، یا باقی دیگر جماعتیں ہیں. اب اس وقت کوئی ٹائم نہیں ہے جو ضائع کرنے والا ہے. ٹھیک ہے، آج کے دن میں ہم نے دیکھا یا کل سے جو الیکشن سمبلز ہیں انتخابی نشان کے اوپر جو ایشو بنا ہوا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا، پی ٹی آئی کا یا دیگر جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں، اس میں اب جو ملتا ہے وہ لے کے کینڈیڈیٹس اب میدان میں اتریں. جو کینڈیڈیٹ اپنی کانسٹیچوئنسی یا حلقے میں پہلے سے ہی جانا جاتا ہے اور عوام اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ وہ دوبارہ آ کے ان کی خدمت کرے گا، تو پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے سمبل کا. اب سمبل کے اوپر، الیکشن کے سمبل پہ نہ جائیں، اب الیکشن میں اتریں اور الیکشن میں اتر کے ووٹ لیں، اور پھر جس پارٹی کو موقع ملنا ہے آگے گورنمنٹ بنانے کا پاکستان میں، وہ پھر آ کے پھر اپنے جو کلیمز ہیں، دعوے ہیں جو کینڈیڈیٹس اس وقت دعوے کر رہے ہیں ہر پارٹی کے، وہ پھر آ کے پھر لوگوں کی اس طرح خدمت بھی کریں. تو آئی ہوپ کہ آج کی بھی جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اسلام آباد کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے، تو الیکشن کمیشن چاہ رہا ہے کہ الیکشن ٹائم پہ ہوں، چونکہ الیکشن کمیشن کے اوپر یہ دباؤ ہر طرف سے ہے، عوام کی طرف سے بھی ہے، سیاسی پارٹیوں کی طرف سے بھی ہے، سپریم کورٹ کی طرف سے بھی ہے، اور انٹرنیشنل جو تنظیمیں ہیں یا کنٹریز ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر الیکشنز جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں اور وہ ٹائم پہ ہونے چاہیے. جیسے ہم نے دیکھا کہ بنگلہ دیش میں الیکشن ہو گئے اور اب پاکستان کی باری ہے، پھر انڈیا میں بھی الیکشن ہونے ہیں، اس کے علاوہ ساؤتھ ایشیا میں کچھ اور ملکوں میں بھی الیکشنز ڈیو ہیں. تو الیکشنز ٹائم پہ ہوں تاکہ اس کے بعد جو ہے جو بھی گورنمنٹ بنے
وہ ایک پالیسیوں کے تسلسل کے ساتھ آئے، اور سن 2024 پاکستان کی معیشت کے لیے خاص طور پہ اچھا نہیں ہے، اور ہم انٹرنلی سیکیورٹی کے معاملات کو بھی دیکھ رہے ہیں جو کہ اتنے اچھے نہیں ہیں۔ تو پاکستان کو سیاسی بنیادوں پہ، سیکیورٹی بنیادوں پہ اور معاشی بنیادوں پہ اسٹرانگ کرنے کے لیے اب الیکشن ٹائم پہ ہونے ضروری ہیں۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔